मैं हूं नुमान सतार। सबसे पहले नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। जापानी वज़ीर-ए-आज़म का दौरा कनाडा, कैनेडियन हमनसब जस्टिन ट्रूडो से मुलाकात, मईशत, तिजारत, चीन और रूस जैसे उमूर ज़ेरे बहस। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना था कि कनाडा जापान के साथ मुआशी ताल्लुकात को मजबूत करना चाहता है। आइंदा चंद साल बैंक ऑफ कनाडा के लिए नुकसानदेह हो सकते हैं। मुआशी माहिरीन ने बैंक ऑफ कनाडा के लिए खतरे की घंटी बजा दी। मरकजी बैंक नुकसान के नतीजे में मवासलाती चैलेंजेस का शिकार हो सकता है। टोरंटो में आने वाले दिनों में सर्दी में इजाफे की पेशेंगोई। एनवायरमेंट कनाडा ने टोरंटो के लिए खसूसी मौसमी बयान जारी कर दिया। शदीद बारिशें और सर्दी शहरियों के लिए मुश्किल का सबब बन सकती हैं। चीन और भारत के दरमियान सरहदी तनाव में इजाफा। भारतीय आर्मी चीफ का कहना है कि हम शुमाली सरहदों पर सूरत हाल को मुस्तहकम रखने की कोशिश कर रहे हैं। सरहदी कशीदगी पर चीनी जारहियत का भरपूर जवाब देंगे। अमरीकी सदर जो बाइडन की खुफिया दस्तावेजात का मामला अमरीकी अटॉर्नी जनरल मैरिक गार्लैंड ने खसूसी वकील मुकर्रर कर दिया। अमरीकी अटॉर्नी जनरल का कहना है कि रॉबर्ट हर मुनसिफाना और गैर जानबदाराना तहकीकत करेंगे। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। जस्ट टॉस एन इकोफ्रेश डिटर्जेंट स्ट्रिप इनटू द वॉशर फॉर अ कन्वीनियंट, इको फ्रेंडली येट पावरफुल वॉश। हाइपोएलर्जेनिक, सेफ फॉर सेंसिटिव स्किन। से नो टू बल्की प्लास्टिक जग्स एंड बॉटल्स। नो मोर मेजरिंग एंड स्पिलिंग। Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। लाइटो इमिग्रेशन इज ए रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। वी डील इन स्टडी, वर्क, पीएनपी एंड पीआर वीजास, गेट स्टार्टअप वीजास, वर्क परमिट एंड बिजनेस वीजास। वी राइज बाय लिफ्टिंग अदर्स। लाइटो इमिग्रेशन। जापानी वज़ीर-ए-आज़म फुमियो किशिदा अपने कैनेडियन हमनसब जस्टिन ट्रूडो से मुलाकात के लिए ऑटावा पहुंच गए हैं, जहां मईशत, तिजारत, चीन और रूस जैसे उमूर ज़ेरे-गौर आएंगे। मज़ीद तफ़सीलात के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। जापानी वज़ीर-ए-आज़म फुमियो किशिदा अपने कैनेडियन हमनसब जस्टिन ट्रूडो से मुलाकात के लिए ऑटावा पहुंच गए हैं, जहां वो मईशत, तिजारत, चीन और रूस पर बातचीत करेंगे। किशिदा का दौरा एशियाई सरबराही हुकूमत की तरफ से पहला दौरा है, जब से कैनेडा ने अपनी नई हिंद बहरुल काहिल हिकमत अमली शुरू की है। यूक्रेन पर रूस की जौहरी धमकियाँ जापानी वज़ीर-ए-आज़म फुमियो किशिदा के लिए तश्वीशनाक है, जिन्होंने जुमेरात को वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो के साथ अमरीकी दौरे से कबल ऑटावा के तूफानी दौरे के दौरान मशरकी यूरोप में जंग को अपनी बातचीत का अहम मौजू बनाया। किशिदा का ताल्लुक हिरोशिमा से है, जहां जंग के दौरान जौहरी हथियारों का दुनिया का पहला इस्तेमाल अब भी एक तवील साया रखता है। अपने दौरे कनाडा के दौरान वो G7 इजलास की कामयाबी के लिए ताउन की दरख्वास्त करने का भी इरादा रखते हैं। जनाब किशिदा नई कौमी सलामती हिकमत अमली पर भी तफहीम हासिल करेंगे, जो हुकूमत ने गुज़िश्ता माह मंजूर की थी। किशिदा ने कहा कि जापान और कनाडा इस बात पर सख्ती से मुत्तफिक हैं कि तशद्दुद के जरिए बैनुल अक्वामी स्टेटस को तब्दील करने की कोई कोशिश नहीं होनी चाहिए। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना था कि हम सब तस्लीम कर रहे हैं कि दुनिया बदल रही है। दुनिया इस वक्त बदल गई जब रूस ने एक पुरअमन पड़ोसी पर हमला करने का इंतखाब किया, और हम समझते हैं कि दुनिया भर में गैर मुस्तहकम या आमराना रियासतों की वजह से मुसलसल खतरात हैं। ट्रूडो ने अपने ज्यादातर तबसरे दोनों ममालिक के दरमियान बढ़ते हुए मुआशी ताल्लुकात पर मरकूज किए, और इस मुल्क में अहम मादियात को देखने के लिए जापान से आने वाले एक बड़े तजारती मिशन का जिक्र किया। वो मादियात जिनकी बैटरी की पैदावार के लिए ज्यादा मांग है। ट्रूडो ने कहा कि कनाडा इस साल जापान को एक तजारती मिशन भी भेज रहा है। वो ये वजाहत करने का भी इरादा रखते हैं कि जापान कानून पर मबनी बैनुल अक्वामी निज़ाम के तहफ़ुज़ के लिए अपनी दिफाई सलाहियतों में भरपूर इजाफे के लिए कोशां है। वाज़ेह रहे कि फुमियो किशिदा इस वक्त मई में हिरोशिमा में होने वाले G7 यानी ग्रुप ऑफ 7 सरबराह इजलास से कबल फ्रांस, इटली, बरतानिया, कनाडा और अमरीका के दौरे पर है।
معاشی ماہرین نے بینک آف کینیڈا کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ بینک آف کینیڈا کو اگلے چند سالوں میں 8.8 بلین ڈالر تک کا نقصان ہو سکتا ہے۔ تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ۔ معاشی ماہرین نے بینک آف کینیڈا کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ بینک آف کینیڈا کو اگلے چند سالوں میں 8.8 بلین ڈالر تک کا نقصان ہو سکتا ہے۔ ایک نئی رپورٹ کے مطابق، جس میں کہا گیا ہے کہ مرکزی بینک نقصانات کے نتیجے میں مواصلاتی چیلنج کا شکار ہو سکتا ہے۔ سی ڈی ہووے انسٹیٹیوٹ کی رپورٹ کے مطابق کہ اگلے 2 سے 3 سالوں میں کل نقصانات 3.6 بلین ڈالر اور 8.8 بلین ڈالر کے درمیان شامل ہوں گے۔ موسم خزاں میں بینک آف کینیڈا نے اپنی 87 سالہ تاریخ میں اپنا پہلا نقصان پوسٹ کیا۔ اس کی تیسری سہ ماہی میں 522 ملین ڈالر کا نقصان ہوا۔ مرکزی بینک نے اپنی مالیاتی رپورٹ میں کہا کہ اس کے اثاثوں پر سود سے حاصل ہونے والی آمدنی بینک میں ڈپازٹس پر سود کے چارجز کے مطابق نہیں رہی، جو کہ بڑھتی ہوئی شرح سود کے درمیان بڑی ہے۔ یہ مسئلہ برقرار رہنے کی توقع ہے کیونکہ سود کی شرح بلند رہتی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ نقصانات کے حجم کو متاثر کرنے والا دوسرا عنصر یہ ہے کہ مرکزی بینک میں مالیاتی اداروں کے ذخائر کتنے بڑے ہیں، جبکہ نقصانات بینک آف کینیڈا کی مانیٹری پالیسی چلانے کی صلاحیت کو متاثر نہیں کرتے ہیں۔ تاہم وبائی امراض کے دوران مرکزی بینک کے پالیسی فیصلوں نے موجودہ صورتحال کو جنم دیا ہے۔ کرونا وائرس کی وجہ سے پیدا ہونے والے معاشی بحران کے جواب میں بینک آف کینیڈا نے سرکاری بانڈ کی خریداری کے پروگرام کے حصے کے طور پر اپنے اثاثوں کو ڈرامائی طور پر بڑھایا۔ مقداری نرمی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ یہ پالیسی مرکزی بینک کی معیشت کو متحرک کرنے کی کوششوں کا حصہ تھی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ہمیں یہ اندازہ لگانا چاہیے کہ ہم خود کو دوبارہ اس طرح کی صورتحال میں پا سکتے ہیں، اور اس لیے یہ ممکنہ طور پر بینک آف کینیڈا ایکٹ میں بڑی اصلاحات کے بارے میں سوچنے کا موقع ہے، تاکہ یقینی بنایا جا سکے کہ ہم اگلی بار کے لیے تیار ہیں۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے ٹورنٹو کے لیے موسم کا ایک خصوصی بیان جاری کیا گیا، جس میں شدید بارشوں کی پیشن گوئی کی گئی ہے۔ تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ماہرین نے ٹورنٹو میں آنے والے دنوں میں سردی میں شدید اضافے کی پیش گوئی کی ہے۔ ماہرین موسمیات کے مطابق سردیوں کا ایک اور مجموعی موسمی نظام ٹورنٹو کی طرف روانہ ہو رہا ہے، جس کے تحت شہر میں شدید بارش اور ممکنہ طور پر سڑکوں پر خراب صورتحال کا امکان ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے ٹورنٹو کے لیے موسم کا ایک خصوصی بیان جاری کیا گیا، جس میں شدید بارشوں کی پیش گوئی کی گئی۔ انوائرمنٹ کینیڈا کے مطابق جزوی طور پر منجمد زمین میں اس بارش کو جذب کرنے کی صلاحیت کم ہو سکتی ہے۔ جمعے کی شام تک چند سینٹی میٹر برف پڑنے کی توقع کی جا سکتی ہے۔ ویدر نیٹورک اسی طرح خبردار کرتا ہے کہ اس ہفتے کا اختتام وسطی اور جنوبی اونٹیریو کے لیے شدید بارش اور برف باری کے ساتھ ہونے والا ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا کے مطابق موٹر سائیکلوں کو موسم سرما میں ڈرائیونگ کے خطرناک حالات کی توقع کرنی چاہیے، اور اس کے مطابق سفری منصوبوں کو ایڈجسٹ کرنا چاہیے۔ اگر گاڑی چلاتے وقت حد نگاہ کم ہو جاتی ہے تو رفتار کم کریں، آگے ٹیل لائٹس دیکھیں اور رکنے کے لیے تیار رہیں۔ شدید برف باری میں بعض اوقات مریت اچانک کم ہو سکتی ہے۔ ہائی ویز، سڑکیں، واک ویز اور پارکنگ لاٹس جیسی سطحیں برفیلی اور پھسلن والی ہو سکتی ہیں۔ دوسری جانب انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ ویکینڈ پر شہر میں سورج نکلا رہے گا، جبکہ درجہ حرارت کم سے کم -3 اور زیادہ سے زیادہ -10 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ بھارتی آرمی چیف کا کہنا ہے کہ چین اور بھارت کی سرحد پر کشیدگی ہے اور غیر متوقع صورتحال ہے، مگر ہم شمالی سرحدوں پر صورتحال کو مستحکم رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ بھارت اور چین کے درمیان سرحد پر کشیدگی جاری ہے اور چین نے فوجیوں کی تعداد میں اضافہ بھی کر دیا ہے۔ بھارتی آرمی چیف کا کہنا ہے کہ سرحد پر کشیدگی ہے اور غیر متوقع صورتحال ہے، مگر ہم شمالی سرحدوں پر صورتحال کو مستحکم رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہمارے پاس بھی اتنی ہی تعداد میں فوجی موجود ہیں۔ بھارتی فوج کے سربراہ جنرل منوج پانڈے نے کہا کہ چین کی جانب سے سرحد پر کسی قسم کی جارحیت کا بھرپور جواب دیں گے۔ ریاست اروناچل پردیش کے قریب سرحد پر چینی فوج کی تعداد میں اضافہ ہو گیا ہے، جس پر ہم گہرے نظر رکھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سرحد پر کشیدگی ہے اور غیر متوقع صورتحال ہے، مگر ہم شمالی سرحدوں پر صورتحال کو مستحکم رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ شمالی سرحد پر چین کی جانب سے اہلکاروں کی تعیناتی اسی طریقے سے جاری ہے۔ ہمارے پاس اتنی ہی تعداد میں فوجی موجود ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے ساتھ تعینات فوجی چوکس ہیں، جو کسی بھی جارحیت کا جواب دینے کے لیے ہما وقت تیار ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہندوستانی فوج چین کے ساتھ میز پر موجود 7 مسائل میں سے 5 کو حل کرنے میں کامیاب رہی، اور ہم فوجی اور سفارتی دونوں سطحوں پر بات کرتے رہتے ہیں۔ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہمارے پاس کافی ذخائر ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ لوگ جانتے ہیں کہ میں خفیہ مواد کو سنجیدگی سے لیتا ہوں۔ جو بائیڈن کی خفیہ دستاویزات کے بارے میں تحقیقات کے حوالے سے امریکی اٹارنی جنرل نے ایک خصوصی وکیل مقرر کر دیا۔
تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ امریکی صدر جو بائیڈن کی خفیہ دستاویزات کے بارے میں تحقیقات کے حوالے سے امریکی اٹارنی جنرل میرک گارلینڈ نے ایک خصوصی وکیل مقرر کر دیا۔ صحافیوں سے بات کرتے ہوئے صدر بائیڈن نے کہا کہ نومبر میں دستاویزات کی پہلی کھیپ ملنے پر ان کے وکلا نے فوری طور پر حکام کو مطلع کیا۔ لوگ جانتے ہیں کہ میں خفیہ مواد کو سنجیدگی سے لیتا ہوں۔ سابق صدر ٹرمپ کی صدارت کے دوران محکمہ انصاف کے سابق سینئر اہلکار رابرٹ ہر تحقیقات کی قیادت کریں گے۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق صدر بائیڈن کی رہائش گاہ سے ملنے والی دستاویزات سابق صدر اوباما اور بائیڈن انتظامیہ کے دور سے متعلق ہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق وائٹ ہاؤس کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ نومبر میں بھی صدر بائیڈن کے واشنگٹن میں دفتر سے کچھ خفیہ دستاویزات ملی تھیں۔ بائیڈن انتظامیہ سابق صدر ٹرمپ کے گھر سے برآمد شدہ خفیہ دستاویزات کی تحقیقات بھی کر رہی ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکی اٹارنی جنرل میرک گارلینڈ نے یہ تقرری عوام کے لیے خاص طور پر حساس معاملات میں آزادی اور جواب دہی کے لیے محکمے کی وابستگی کو واضح کرتی ہے۔ رابرٹ ہر منصفانہ اور غیر جانبدارانہ تحقیقات کریں گے۔ وائٹ ہاؤس کے وکیل رچرڈ سوبر نے کہا کہ صدر بائیڈن نے محکمہ انصاف کے ساتھ مکمل تعاون کیا ہے اور وہ خصوصی وکیل کے ساتھ بھی تعاون کرتے رہیں گے۔ ہمیں یقین ہے کہ مکمل تحقیق سے یہ ظاہر ہو جائے گا کہ یہ دستاویزات نادانستہ طور پر غلط ہو گئی تھیں اور صدر اور ان کے وکلا نے اس غلطی کا پتہ چلنے پر فوری کارروائی کی۔ خیال رہے کہ امریکی محکمہ انصاف صدر جو بائیڈن کے ایک تھنک ٹینک میں موجود پرانے دفتر سے ملنے والی کلاسیفائیڈ دستاویزات کا جائزہ لے رہا ہے۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔